مضبوطی نہ ملی ہے تصور سلام محمد علی نقوی تحریک میں آپ کا کوئی بھی نہیں ہے. اچھا یہاں سنا ہے کہ آپ کے ہاتھ میں سارے انتظامات ہیں, کیا آج کے انتظامات کے بارے میں آپ مطمئن ہیں؟ میں سمجھتا ہوں کہ الحمد للہ خدا تعالیٰ کا احسان ہے کہ پروردگار نے ہمیں ایک اور کامیابی عطا کی ہے کہ ہم نے لاہور شہر کے اندر مینار پاکستان کے اوپر ایک عظیم الشان اجتماع منعقد کیا ہے. البتہ یہ کہ اس کے سارے انتظامات مختلف نوجوانوں کے ہاتھ میں تھے اور یہ بہت ہی کامیاب رہے میری نظر کر. آپ اس سے مطمئن ہیں؟ میں اس سے بہت مطمئن ہوں کہ انشاءاللہ آج کے اور اگر آگے مجھے کل صبح تک کہ ہمارے جو مومن کے قافلے روانہ ہوئے ہیں وہ خیریت اپنے گھر پہنچ جائیں. آج نامعلوم افراد نے فرقہ جعفریہ کے ایک مرکزی لیڈر ڈاکٹر محمد علی نقوی اور ان کے ایک ساتھی جناب محمد تقی کو قتل کر دیا. ڈاکٹر محمد علی نقوی آج صبح اپنے دوست جناب محمد تقی کے ساتھ گھر سے اپنی گاڑی میں اسپتال جا رہے تھے. راستے میں چار مسلح افراد نے جو دو موٹر سائیکلوں پر سوار تھے ان کی گاڑی کو روکا اور ان پر فائرنگ کر دی. دونوں افراد موقع پر ہی جاں بحق ہو گئے. پولیس نے بعض افراد کو گرفتار کر لیا ہے اور تفتیش جاری ہے. کوئی بتلائے مجھے کاش ایک پل کو صحیح, کوئی تو سمجھائے مجھے وادیِ امن میں ظلمت کا تحیر کیسا, جاگتی روح میں ہر لمحہ تغیر کیسا, خوف کا رقص سرے کوچہ و بازار ہے کیوں, ہر نئی راہ میں ایک وہم کی دیوار ہے کیوں. سوچتا ہوں تو رگے جام لہو برف کی موج میں ڈھل جاتا ہے, سنگ احساس پگھل جاتا ہے, دیکھتا ہوں تو کسی وحشت منظر کا سکوت ذہن میں نقش بناتا ہے سوالوں کے عجب, دل یہ کہتا ہے بتا خون یہ کس کس کا بہا, فاختاؤں کے نشے من پہ ستم کے شولے, بارش جبر کی صورت اکثر بجلیاں اوڑ کے برسے تو ہوا چیخ پڑی, جانے کیوں شہر میں مقتل کا فسون آجتا ہے, قتل کے سلسلے رکتے ہی نہیں, اشک بہنوں کے جو بہتے ہیں وہ تھمتے ہی نہیں, بے گناہوں کی جو آہوں کا دھواں اٹھتا ہے آسماں تک کی بلندی کو نگل سکتا ہے, امن کا دائرہ پھر جنگ کی یلغار میں ڈھل سکتا ہے. سال نو ہم تجھے خوشبخت کہیں کس منہ سے, ہم تو گزرے ہوئے حالات سے شرمندہ ہیں, جان ساران محبت نے سجائے مقتل, ہم مگر آج تلک زندہ ہیں, ذہن تاریخ پہ تازہ ہے ابھی وہ ستم کھول دلاوے کی طرح جو گزشتہ غم ایام نے بخشا تھا ہمیں, ساتویں مارچ کا وہ یوم عزاد, ایسے محسوس ہوا ظلمت وقت کی خاکستر میں جیسے مہتاب کوئی ڈوب گیا,
سو گئی شام غریباں گردا اوڑ کے سورج کی تھکن رو پڑی باد صبا جل گئے اہل محبت کی محبت کے خیام ہر طرف شام ہی شام دل میں کوہرام کے نام شورش وقت کے نوحوں کا ہجوم داستانوں کی شرر بندر ہے بن پلکوں سے ستاروں کے گھر چمکا ہے تتلیاں پھول کے جگنوں کے بھور آبشاروں کی صدا سسکیاں لیتی ہوا لب مظلوم کی بے نطق دعا کنج ویراں کی چراغوں کی طرح گل ہو کر ماتم قتل اجزا میں ہے مصروف ابھی اپنے سنسان چمن دیکھ کے خود تار گریبان پھر ہوا مال غنیمت پے دستار قضا لوگ کہتی ہے وفا آج نفرت کے ہراؤں میں چمن سوکھ گیا پھر مجھے ایسے ملا خون لٹرا ہوا ایک عبد خدا رہا ہے کہ سنو مطمئن شاد فتح مند میں دوستو تم سے میری خواہش ہے اپنے احساس کے زندان سے باہر نکلو اپنے مقصد پہ نہ سمجھوتا کرو جبر کے سامنے یوں ڈٹ جاؤ سبز فصلوں کی طرح کٹ جاؤ اے میرے ہم سفروں اسی لیے ہم نے تو آج اپنا کیا تم بن سایہ شاید آ جائے اسی آج کے بے باک لہو کی دھج سے آنے والے کسی کل کے رخ بے زو پہ بہار اور جو نور لب فکر و نظر سے ٹپکے چاند سورج کو ضیائے بخشے ہاتھ اٹھتے ہیں دعاؤں کے لیے امن کی فاختہ پھر اپنا نشے من پائے سہن گلشن میں کھلے حسن محبت کے گلاب وحشت شام کو موت آ جائے کاش انسان کو ہوش آ جائے جو لہو بہتا مظلوم لوگوں کی زبان یہ زبان میری زبان ہے یہ میرا اقدام ہے میں شہید راہ حق کے نظرانے دیے
حمایت اہل حق کا کام ہے. میں شہید کربلا سے لے کر ایران تک جاری ہے.
کٹ جائے گی یہ رات تم نے شہید ہو کر پائی ہے جو حیات گویا خرید لی ہے بے مول کائنات کرتے ہیں حور و غلما کرتے ہیں حور و غلما جھک کر تمہیں سلام اپنی بیاض دل پہ اپنی بیاض دل پہ لکھیں گے تمہارا نام اے قوم کے شہیدوں اے ماتمی جوانوں اے قوم کے شہیدوں اے ماتمی جوانوں دل سے ڈر کے تم نے ہٹایا قدم نہیں ہم تم کو بھول جائیں گے ایسے تو ہم نہیں موت آئے دین حق پہ ہمیں کوئی غم نہیں فکر حسین فکر حسین دنیا میں کر کے اپنی بیاض دل پہ اپنی بیاض دل پہ لکھیں گے تمہارا نام اے قوم کے
عباس کے علم کی ہوا ساتھ ساتھ ہے، قلب بتول کی بھی دعا ساتھ ساتھ ہے، مولا علی کا جوش وفا ساتھ ساتھ ہے، آقا علی رضا کی رضا ساتھ ساتھ ہے، حامی تمہارے حامی تمہارے کیوں نہ ہو پھر آخری امام، پھر آخری امام، اپنی بیاض دل پہ، اپنی بیاض دل پہ لکھیں گے تمہارا نام، اے قوم کے شہیدوں، اے ماتمی جوانوں، اے قوم کے شہیدوں، اے ماتمی جوانوں۔